नाज़रीन, चीजें बहुत तेजी के साथ तब्दील हो रही हैं और इतने बड़े बड़े इवेंट्स रैपिडली हो रहे हैं कि एक एक घंटा और एक एक दिन बहुत अहम हो गया है। इस वक्त दो चीजें नाज़रीन पैरेलल चल रही हैं। एक नाज़रीन जो ईस्ट की पार्स हैं वो इस वक्त इकट्ठी हो रही हैं, क्योंकि ये सारी जो ईस्ट की पार्स हैं इनका सर्वाइवल खतरे में आ गया है। कोई सैंक्शंस भुगत रहा है, कोई डायरेक्ट वॉर भुगत रहा है, कोई धमकियां भुगत रहा है, कोई जो है वो किसी दूसरे मसले के अंदर उलझा हुआ है वेस्ट की वजह से। तो अब ये तमाम जो पार्स हैं वो इस बात के ऊपर मुत्तफिक हुई हैं कि अपने सर्वाइवल के लिए, अपने आप को बचाने के लिए, अपनी सुवरेनिटी और डिग्निटी के लिए अब ये ज़रूरी है कि हम इकट्ठे हो जाएं। इत्तेहाद के जरिए ही हम इस चीज़ को बदल सकते हैं। यानी जो वो नए वर्ल्ड ऑर्डर की बात कर रहे हैं, डी डॉलराइजेशन की बात कर रहे हैं, फाइनेंशियल सिस्टम, ये सारा इस बात का हिस्सा। यानी अब इसके बहुत बड़े डायनामिक्स हैं। तो एक तो पैरेलल चीज ये चल रही है। दूसरा नाज़रीन, जो बरहरास्त जंग जारी है लेबनान में, इस वक्त हमें एक्सपेंशन नजर आ रही है और इसराइल अभी तक जंगबंदी नहीं कर रहा है। तो हिजबुल्लाह के शदीद तर हमले इस वक्त हमें देखने को मिल रहे हैं। अभी हिजबुल्लाह ने नहारिया, एकर, इन दो शहरों के ऊपर अब तक का सबसे बड़ा हमला लॉन्च कर दिया है और 50 मिसाइल तो सिर्फ नहारियों के ऊपर फायर किए गए और हाई क्वालिटी मिसाइल्स, और वहां पर जो नॉर्दर्न कमांड की बेसेस हैं उनको निशाना बनाया गया है। तो फैक्ट्रीज को, बेसेस को, और वो हसास तरीन बेसेस जो इसराइल की अस्करी क़यादत की बैकबोन्स हैं उनको हिजबुल्लाह कंटिन्यूसली निशाना बना रही है। तो वहां पर जंग ऑन ग्राउंड बहुत है और लेबनान बॉर्डर से खबरें आ रही हैं नए मरकावा टैंक्स को जो है वो तबाह किया गया है। अच्छा, अब इसी दरमियान जंग के तनाजुर में जो ईरान पर हमला होने जा रहा है वो भी पैरेलल एक चीज चल रही है, और ईरान पर जो हमला है वो एक भयानक जंग का जो आखिरी बटन है वो साबित हो सकता है। आप देखें ना कि जितना टाइम इजराइल ने ले लिया है, 24 दिन तो गुजर गए हैं, तो जितना गैप ही आया है ये इस बात का सबूत है कि ईरान के ऊपर एक प्रॉपर जंग मुसल्लत होने जा रही है। इसीलिए इजराइल इतना टाइम ले रहा है, वगरना अगर छोटा मोटा हमला करना होता तो इजराइल इतना टाइम ना लेता। ये इस बिल्कुल वाज़ेह सबूत है कि वो एक प्रॉपर ऑल आउट वॉर जो है वो ईरान के ऊपर मुसल्लत करने जा रहा है, लॉन्च करने जा रहा है। तो जाहिर बात है ऑल आउट वॉर के अंदर जाना, जिसके साथ आगे आलमी जंग अटैच हो, वो आसान नहीं होता। दुनिया का ऑयल बंद हो जाएगा, दुनिया की इकॉनमी, दुनिया यकसर बदल जाएगी। तो जाहिर बात है वो फैसला जो है वो आसान नहीं है, तो इसलिए उसमें हमें जो है वो टाइम देखने को मिल रहा है। अच्छा, अब नाज़रीन, इस तनाजुर में प्यूटन के कुछ अहम तरीन बयान सामने आए, रशिया का अहम तरीन स्टांस सामने आया, वो भी आपके सामने रखते हैं, और फिर जो हिजबुल्लाह के ताज़ा तरीन हमले जारी हैं ऑन ग्राउंड क्या सिचुएशन है ये भी आपके सामने रखेंगे। तो आगाज नाज़रीन हम रशिया के हवाले से करते हैं। एक तो रशिया ने यह स्टेटमेंट जारी किया है जो ईरान के ऊपर हमला होने जा रहा है। रशिया ने बहुत बड़ी और दो टोक, इससे बड़ी कोई स्टेटमेंट हो नहीं सकती, मतलब तमाम जो डाउट्स थे वो उन्होंने क्लियर कर दिया। रशिया ने ये बयान जारी किया, उन्होंने कहा है कि इफ ईरान इज अटैक्ड वी विल नॉट लीव इट अलोन। अगर ईरान के ऊपर हमला होता है तो फिर हम ईरान को तन्हा नहीं छोड़ेंगे। और ईरान पर हमला जाहिर बात है सिर्फ इजराइल नहीं कर सकता, बल्कि अमेरिका भी हमला कर सकता है। तो रशिया जो मतलब पहले बयान आते थे कि हम साथ खड़े हैं, हम जो है वो सीज फायर की बात कर रहे हैं, फलाना फलाना, वो नहीं। उन्होंने कहा जी अगर ईरान के ऊपर हमला हुआ तो फिर हम ईरान को जो है वो तन्हा नहीं छोड़ेंगे। तो ये बिल्कुल कैटेगोरिकली क्लियर पोजीशन रशिया के सामने आ गई है ईरान की सपोर्ट के हवाले से। और ईरान, अब ये ध्यान में रखें कि कल ऑफिशियल अनाउंसमेंट हमारे सामने आ चुकी है, प्यूटन ने खुद अनाउंस किया कि ईरान अब ऑफिशियली ब्रिक्स का मेंबर जो है वो बन चुका है। अच्छा, अब मैं 4 बड़े बयानात जो इस वक्त प्यूटन की जानिब से सामने आए हैं, बहुत क्लैरिटी अब चीजों में आ रही है। तो प्यूटन के 4 बयानात मैं आपके साथ शेयर करता हूं, जरा देखिए। द वायलेंस दैट बिगैन इन गाजा अ ईयर अगो हैज स्प्रेड टू लेबनान एंड इज अफेक्टिंग ऑल कंट्रीज इन द रीजन। 1 साल पहले जो गाजा में वायलेंस शुरू हुआ अब वो लेबनान तक फैल चुका है और आगे ये फैल रहा है। मिडिल ईस्ट ऑन द ब्रिंक ऑफ लार्ज स्केल वॉर, हेजेमोनिक पावर्स हिंडर ट्रांजिशन टू मल्टीपोलर वर्ल्ड। दिस इज द फाइनल लाइन सारी सूरत हाल को समझने के लिए। अब ये मैं नहीं बात कर रहा, कोई तजियाकार बात नहीं कर रहा, कोई मीडिया का कोई कॉलम, कोई आर्टिकल नहीं है। प्यूटन ये बात कर रहे हैं कि एक तो मिडिल ईस्ट लार्ज स्केल वॉर के दहाने के ऊपर खड़ा हुआ है, और दूसरा कि जो हेजेमोनिक पावर्स हैं, कौन सी हैं? मिडिल ईस्ट में इजराइल है और ओवरऑल अमेरिका है। वो जो हेजेमोनिक पावर्स हैं वो मल्टीपोलर वर्ल्ड ऑर्डर की तरफ जाने में रुकावट हैं और वो आसानी से मानने के लिए तैयार नहीं है। ट्रांजिशन टू अ मोर जस्ट वर्ल्ड ऑर्डर इज नॉट इजी। वो इंसाफ पर मुबनी
इक्वालिटी के ऊपर मबनी जो वर्ल्ड ऑर्डर, जो इस्तेहसाल के बगैर होगा, जिसमें कौमों के वसाइल नहीं लूटे जाएंगे, उसको धमकियां नहीं लगाई जाएंगी, वो जो फेयर और जस्ट वर्ल्ड ऑर्डर है जो हम बनाना चाह रहे हैं, ये बनाना कोई आसान नहीं है। प्यूटन, द स्पाइरल ऑफ वायलेंस विल नॉट एंड एक्सेप्ट विद अ टू स्टेट सॉल्यूशन। जब तक टू स्टेट सॉल्यूशन नहीं हो जाता तब तक ये वायलेंस नहीं रुकेगा। अब जब ये टू स्टेट इस्तेमाल किया जाता है तो इसको ये दो बातें इस हवाले से समझ लीजिए। जब भी चाइना, रशिया और ये सारे मुल्क बात करेंगे तो ये नहीं कहेंगे कि सिर्फ फलस्तीनी रियासत बनाई जाए। देखिए, वो तो इजराइल को तस्लीम करते हैं तो टू स्टेट सॉल्यूशन ही कहा जाएगा, लेकिन टू स्टेट सॉल्यूशन का जब वो लफ्ज इस्तेमाल करते हैं तो इसका मतलब वो फलस्तीनी रियासत बनाने के ऊपर जोर दे रहे हैं, क्योंकि इजरायली रियासत तो ऑलरेडी कायम है। तो टू स्टेट में कौन सी स्टेट मिसिंग है? तो वो फलस्तीनी रियासत मिसिंग है, तो वो फलस्तीनी रियासत बनाने की बात कर रहे हैं। और जब आप अमन की बात करते हैं तो आप फिर यही इसी तरह की बातें आप करेंगे, क्योंकि देखिए वहां पर भी तो 70 लाख इजरायली रहते हैं। तो अगर आप वन स्टेट की बात करते हैं तो इसका मतलब उनको फिर यहां से निकलना पड़ेगा। तो ये कोई छोटा इवेंट तो नहीं होने जा रहा। तो इसलिए आपने तो हद दर्जा कोशिश करनी है कि कोई अमन का रास्ता निकले। बाकी जो इजराइल जिस रास्ते के ऊपर चल रहा है वो डिबेट अपनी जगह पर है कि टू स्टेट तो बनने वाला कभी भी नहीं है, लेकिन सारी बात है जब आप अमन के लिए डिप्लोमेटिक लैंग्वेज आप इस्तेमाल करेंगे तो यही करेंगे, और जब टू स्टेट का लफ्ज आएगा तो फलस्तीनी रियासत बनाने की वो बात कर रहे होंगे, क्योंकि इजरायली रियासत तो बनी हुई है, फिर टू स्टेट में कौन सी मिसिंग। तो एक बात होगी। तो अब नाज़रीन आप देखिए कि जो चीजें हम डिस्कस कर रहे थे कि क्या अमेरिका और वेस्ट जो इस ग्लोबल ऑर्डर का बदलना है क्या उसको आसानी के साथ कबूल कर लेंगे। तो प्यूटन उस हवाले से खुलकर ये कह रहे हैं कि दिस इज नॉट इजी, और ये जो हेजेमोनिक पावर्स हैं ये इस चीज को कबूल करने वाली नहीं है। और साथ वो ये कह रहे हैं कि हम एक बिल्कुल लार्ज स्केल वॉर के दहाने के ऊपर खड़े हुए हैं जो किसी भी वक्त जो है वो छिड़ सकती है। तो बात नाज़रीन यहां पर यह है कि अब ब्रिक्स के पास पीछे हटने का ऑप्शन तो बचा नहीं है। यानी वो जो अमेरिकी और इजरायली ये इनजस्टिस के ऊपर पॉलिसीज हैं, इजरायली पॉलिसीज को रीजनल कंट्रीज अफोर्ड नहीं कर सकते, और जो ओवरऑल अमेरिकी पॉलिसीज है उसको रशिया, चाइना ये अफोर्ड नहीं कर सकते। यानी आप सिर्फ अंदाजा लगाइए कि आज CNN की एक रिपोर्ट जारी हुई है गजा के हवाले से। CNN ने अपनी रिपोर्ट में यह लिखा है कि इजरायली फौज फ्रॉम द बिगिनिंग फलस्तीनियों को एज अ ह्यूमन शील्ड इस्तेमाल कर रही है। CNN ने आज रिपोर्ट जारी की है। यानी इजराइल हमेशा ब्लेम करता रहा जी रेजिस्टेंस जो है वो ह्यूमन शील्ड के तौर पर इस्तेमाल करती है, ये वहां छुपी होती है, हॉस्पिटल्स में छुपती है, फलाना। आपने उनका बयानिया देखा। आज CNN ने कहा, रिपोर्ट दिया कि ये इस्तेमाल करते हैं, ये टैंकों के आगे बांधते हैं, कभी टनल्स में भेजते हैं, कभी कुछ करते हैं। प्रॉपर ह्यूमन शील्ड इनको इस्तेमाल किया गया है, और सैकड़ों नहीं हजारों इस तरह के वाकयात हैं, और थ्रू आउट द ईयर इस्तेमाल हुआ है। तो मुझे बताइए क्या ऑप्शन रह जाता है रीजनल कंट्रीज के पास कि जब वो आपके लोगों के साथ ये कर रहे हैं और उनको सांस लेने तक की इजाजत ना हो, और ये जुल्म वो आगे से आगे बढ़ाते चले जा रहे हो, तो इस इनजस्टिस को कैसे कबूल किया जा सकता है। अब वो लेबनान में कह रहे हैं कि फलां हॉस्पिटल के नीचे टनल है, उन्होंने हॉस्पिटल्स के ऊपर बमबारी शुरू भी कर दी है। मरकजी बेरूत के अंदर बड़ी खूबसूरत रेजिडेंशियल बिल्डिंग्स जिसके अंदर सैकड़ों हजारों लोग मौजूद हैं, उनको जो है वो इस वक्त वो निशाना बना रहे हैं। तो इस इनजस्टिस को जो है वो कबूल नहीं किया जा सकता, तो पीछे भी नहीं हटा जा सकता। और अगर आगे चलते हैं तो सामने जो है वो अमेरिका खड़ा है। अच्छा, अब नाज़रीन यहां पर एक अगली बात समझिए। देखें, इजराइल जो कुछ इस वक्त कर रहा है, पहले गजा, वेस्ट बैंक, और अब लेबनान, और लेबनान से आगे ईरान, ईरान से आगे यमन, दरमियान में इराक और शाम, इन सब की तरफ बढ़ रहा है। और उर्दुगान ने क्या कहा कि इसका अगला टारगेट जो है वो तुर्की भी होगा। तो इजराइल क्या कर रहा है? बेसिकली इजराइल ने अपना जो एम्पायर वो बनाना चाह रहे थे उसका प्रॉपर लॉन्च कर दिया है। यानी इस बात को दोबारा समझिए कि इजराइल हमेशा से एक एम्पायर खड़ा करना चाह रहा था यहां पर, जिसको आप ग्रेटर इजराइल कहें या जो भी व्हाटएवर नाम दे, एक एम्पायर वो बनाना चाह रहे थे। उनको कोई रियासत नहीं चाहिए, वो एक एम्पायर क्रिएट करना चाह रहे हैं। तो उस एम्पायर का जो है ना, उन्होंने बकायदा उसकी लॉन्चिंग कर दी है। यानी अब वो डायरेक्ट रूल करने जा रहे हैं। एक तो यह ना कि वो मिडिल ईस्ट को कंट्रोल करते हैं, इसकी पॉलिसीज को, मिलिट्री पावर को, ये सारी चीजें वो कंट्रोल करते हैं, लेकिन अब वो डायरेक्ट रूल, जैसे एम्पायर बनते हैं कि फलां की जमीन को भी शामिल कर लिया, फलां की जमीन को भी शामिल कर लिया। अब मिसाल लीजिए, जो नेतन्याहू है, इसकी जो पार्टी है, इसका लोगो आपको पता है कि क्या है? इसका लोगो असल में जो इजरायली एम्पायर है वही है। यानी उसकी सरहदें तुर्की तक जाती हैं, उधर दजला फरात इराक तक जाती हैं, फिर सऊदी अरब के कुछ हिस्से और पूरा जॉर्डन शामिल है, और फिर उधर सिनाई से होते हुए, इजिप्ट से होते हुए सूडान तक ये इनका एम्पायर बनता है। सूडान ये इनका नक्शा है।
وہ نتن-یاہو جو کہ اس وقت کا وزیر اعظم ہے اس کی پارٹی کا لوگو ہے، اور اس کی 80s کے اندر یہ پارٹی بنی تھی، تب سے اس کا لوگو ہے. تو ان کا امپائر بنانا ایک خواب تھا. اب اس کی لانچنگ انہوں نے یعنی ڈائریکٹ رول کا انہوں نے آغاز کر دیا ہے کہ ہم اب یہ اس کو اچیو کرنے جا رہے ہیں، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ دس از دا رائٹ ٹائم، اگر جو کرنا ہے وہ ابھی کرنا ہے. اور اس میں ظاہری بات ہے کہ امریکہ کی گرین لائٹ کے ساتھ یہ لانچ ہوا ہے یہ مشن. ایسے تو نہیں ہو گیا، مطلب کیا کینیڈا کو، فرانس کو، امریکہ کو یہ نظر نہیں آ رہا کہ اسرائیل کیا کر رہا ہے؟ وہ جو کہتے ہیں کہ ہم تو سیز فائر اور فلانا فلانا کر رہے ہیں، یہ سی این این نے آج رپورٹ دیا کہ ان کو نہیں پتا کہ کیا ہو رہا ہے غزہ میں. انہوں نے محاصرہ کیا ہوا ہے، کھانا پانی اندر نہیں جانے دے رہے. کینیڈا کو، امریکہ کو نظر نہیں آ رہا، فرانس، جرمنی، برطانیہ کو نظر نہیں آ رہا کہ اسرائیل کیا کر. تو ان کی مرضی کے ساتھ یہ سارا کچھ ہو رہا ہے نا، امریکہ کی گرین لائٹ کے ساتھ یہ سارا کچھ ہو رہا ہے. تو پیوٹن ناظرین جو وہ بات کر رہے ہیں کہ امریکہ اپنا آرڈر بھی بدلنے نہیں دینا چاہتا اور اس انجسٹس کی پالیسی کو قبول بھی نہیں کیا جا سکتا، تو پھر کیسے روکا جائے گا؟ پھر بیانات سے نہیں بلکہ ہاتھ سے روکا جائے گا. بیانات تو آ چکے ہیں نا، تو برکس اب پیچھے نہیں ہٹ سکتی. برکس پیوٹن کہہ رہے کہ ہم ایران کے ساتھ بھی کھڑے ہیں، اور برکس کا جو اعلامیہ آیا امیڈیٹ سیز فائر اور ساری باتیں ہم نے آپ کے سامنے رکھی. تو ہاتھ سے روکنے کا وقت آ گیا، ڈائریکٹ انوالومنٹ کرنے کا جو ہے وہ وقت آ گیا ہے. اور جب آپ ہاتھ سے روکنے جائیں گے تو آپ کا سامنا امریکہ کے ساتھ ہوگا، کیونکہ یہ امریکہ کی گرین لائٹ ہی کے ساتھ تو یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں. تو یہ کمپلیکس سینیریو یہاں پر ہے. آگے ناظرین چلیں تو ایران کی جو وار کی ہم بات کر رہے ہیں، یہ پلانڈ ہے فرام آلموسٹ 40 ایئرز سے یہ پلان ہو رہی ہے. یہ 1980s سے ایران کے خلاف بیسیکلی اس جنگ کا پلاننگ شروع ہوئی تھی. جب اسلامک ریولوشن آیا اور پہلی سینکشنز لگی، اس کے بعد سے یہ پلاننگ شروع ہوئی. اور اس ریجن کے اندر جو امریکہ نے اپنی بیسز بنائی ہیں وہ ساری اگر آپ اس کا میپ دیکھیں گے تو ان اکارڈنس ود ایران بنائی ہیں. کہ ایران مطلب یہ 80 سے ان کا پلان ہے، یہ جنگ آج کی نہیں ہے. آپ دیکھیں جو پہلی گلف وار ہوئی تھی عراق اور جو کویت کا معاملہ ہوا تھا، پہلی گلف وار، اس میں سعودی عرب میں فوجیں آئی تھی. آپ کو پتا ہے اس وقت کیا فتویٰ جاری کیا گیا تھا اور کیا معاہدہ تھا؟ سعودی عرب کے جو سب سے بڑے اسلامک سکولر ہیں انہوں نے ان سے فتویٰ باقاعدہ لیا گیا تھا، کیونکہ غیر ملکی فوجیں نہیں لینڈ ہو سکتی سعودی عرب میں، تو اس کے لیے باقاعدہ فتویٰ لیا گیا. اور اس فتوے میں یہ لکھا گیا، اس معاہدے میں یہ لکھا گیا کہ یہ فوجیں اس جنگ کے فوری بعد نکل جائیں گی، یہ اس پاک سرزمین پر نہیں رہ سکتی ہیں. لیکن کیا وہ فوجیں وہاں سے نکلی ہیں؟ آج 30 سال سے زیادہ کا عرصہ ہو گیا. تو کیوں نہیں نکلی؟ کیونکہ وہ باقاعدہ ایک پلاننگ کے ساتھ آئے تھے کہ یہاں پر کس کس کو انہوں نے تباہ کرنا ہے. شام کو کر دیا، عراق کو کر دیا، اور ایران رہ گیا جس کے 45 سالوں سے جو ہے وہ تیاری یہاں پر چل رہی ہے. تو اس سارے تناظر میں جو پیوٹن نے بات کی ہے اور جو برکس کی چیزیں چل رہی ہیں، اس میں اب ایکویشن کیا ہے، اب منظرنامہ کیا ہے، اب پلان کیا ہے؟ پلان ناظرین یہ ہے کہ حد درجہ یہ ریسٹرینڈ کی کوشش کرنی ہے، حد درجہ کوشش کرنی ہے کہ مطلب اس جنگ کو روکنے کا ٹاپ پریورٹی ہے، سیز فائر کرنے کا، پریشرائز کر کے اور باقی تمام ذرائعوں کا استعمال لاتے ہوئے اس جنگ کو روکنا ہے پھیلنے سے. اچھا، اگر بالفرض یہ جنگ نہیں رکتی ہے تو پھر پیوٹن نے یہ اناؤنس کر دیا ہے اور باقی برکس نے اناؤنس کر دیا کہ پیچھے ہٹنے کا تو اب سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، اور پھر کنفرنٹ کیا جائے گا. ایران کو بھرپور ملٹری سپورٹ، ایکس آف ریزسٹنس کو بھرپور ملٹری سپورٹ، اور مطلب پھر جنگ ہوگی جس طرح کی بھی ہوگی. اور میں آپ کو ایک اور بات بتا دوں، ہم ورلڈ وار کی بات تو کر رہے ہیں لیکن یہ اتنا آسان نہیں ہے ویسٹ کے لیے کہ وہ ورلڈ وار میں جناب گھسیٹتا چلا جائے. ورلڈ وار کس نے لڑی ہے؟ ویسٹ نے لڑی ہے، یہ جرمنی نے لڑی ہے، فرانس نے، برطانیہ نے لڑی ہے، امریکہ نے لڑی ہے. تو ان کو بہت اچھے طریقے سے پتا ہے کہ ورلڈ وار کے اندر کیا ہوتا ہے. کروڑوں لوگ وہاں پر لقمہ اجل بنے ہیں. تو یہ آسان نہیں ہے ویسٹ کے لیے کہ وہ کہے کہ ہاں ہاں ہم ورلڈ وار کے اندر جا رہے ہیں. یہ آسان نہیں ہے. لیکن یہاں پر پرابلم یہ ہے کہ وہاں اسرائیلی لابی اور یوکرین میں چونکہ ویسے ہی اب بند گلی میں آپ کے پاس ایگزٹ اسٹریٹجی نہیں ہے، تو وہ ایک ایسا جن بوتل سے باہر ہے جس کو دوبارہ بوتل میں کیسے ڈالا جائے یہ سمجھ سے بالا تر ہے. وہاں ڈیپ سٹیٹ کا معاملہ ہے، کون وہاں ان کو چلا رہا ہے. تو وہ مطلب انوانٹیڈ وار ہے جس کی طرف دنیا جا رہی ہے. اور میں ایک اور بات بتاؤں، جو دوسری جنگ عظیم تھی وہ کیسے چھڑی تھی؟ دوسری جنگ عظیم اس طرح سے چھڑی تھی کہ جرمنی نے ایک ایسے ہی امپائر بنانے کا فیصلہ کیا. اس نے کہا فلانا ملک بھی جرمنی کا ہوگا، فلانا ملک بھی جرمنی کا ہوگا. تو اس کے بعد پھر وارننگ دی جاتی رہی جرمنی کو، لیکن ایٹ دی اینڈ جو ہے وہ جنگ چھڑ گئی. تو آپ اس کو نتن-یاہو اور اسرائیل کے پلان سے کریں. یہاں بھی تو اسرائیل یہی کر رہا ہے کہ اس نے باقاعدہ زمینوں کے اوپر قبضہ شروع کر دیا ہے، سوورن سٹیٹس کے اوپر اس نے حملے شروع کر دیے ہیں.
ٹھیک ہے, تو سارے وارن کر رہے ہیں کہ نہ رک جاؤ, سٹاپ, سیز فائر, لیکن نہیں ہو رہا. تو جب ہر کسی کے لیے جینا تنگ ہو جائے گا, جب ان کے لیے زمین تنگ کر دی جائے گی, ان کی سانس اب نہیں آ رہی ہے. دیکھیے لیبنان کے اوپر کس طرح کی بمباری ہو رہی ہے, غزہ میں کیا کچھ ہو رہا ہے, تو پھر یہی اس کا نتیجہ بڑی جنگ ہی نکلتی ہے. تو یہ اہم ترین تناظر ہے جو اس صورت میں ہم نے آپ کے سامنے رکھا ہے. وہاں رشیا سے جو ایرانی صدر ہیں ان کے ذرا 2 بیانات دیکھیے. انہوں نے کہا برکس کنٹریز کال فار بلڈنگ اے ورلڈ فری آف سینکشنز, وارز اینڈ جینوسائیڈ. اب ضرورت ہے کہ ہم ایک ایسی دنیا بنائیں. یہ چھوٹی باتیں نہیں ہیں. میں نے آپ کو کہا نا کہ تجزیہ کرنا, واشنگٹن پوسٹ نے کیا لکھا, یہ باتیں الگ ہوتی ہیں, لیکن جب ایک اتنی بڑی کانفرنس ہو رہی ہو اور اس میں ورلڈ لیڈرز یہ بات کر رہے ہوں اور کھل کر بات کر رہے ہوں, لیکن چیلنج ہو گیا نا, امریکہ کو چیلنج کر دیا گیا ہے کہ آپ کا آرڈر ہم نہیں مانتے, تو اس سے اگلی بات کیا ہو سکتی ہے. تو وہ کہہ رہے ہیں ہم ایک ایسی دنیا بنانے جا رہے ہیں جس میں نہ سینکشنز ہوں گی, جس میں نہ جنگیں ہوں گی, اور جس میں نہ جینوسائیڈ ہو سکے گی. UN cannot put out the fires of war in the Middle East. یونائٹڈ نیشن یہاں پر جنگ نہیں ختم کروا سکا ہے, تو اب یہ سسٹم کولیپس ہو چکا ہے. IRGC کا کیا بیان سامنے آیا, انہوں نے کہا جی we will defeat you, third cannot protect you. IRGC چیف وارنز اسرائیل. پاسداران انقلاب اسرائیل کو کہہ رہا ہے کہ ہم تمہیں ہرائیں گے اور یہ تھرڈ شارٹ جو ہے نا یہ کچھ تمہارے کام نہ آئے گا. نکولس مڈورو کا کیا بیان سامنے آیا, where is the ICC in what is happening in Gaza and Lebanon, or it is the only directed at the countries of the global south. یہ برکس کے جو سارے کنٹریز ہیں یہ گلوبل ساؤتھ ہی کا بیسیکلی حصہ ہیں. اچھا, تو وہ کہہ رہے ہیں کہاں ہے ICC, وہ کیوں نہیں ایکشن لے رہی اسرائیل کے خلاف. تو یہاں ایک وہ اتحاد ہے غزہ کے اوپر, لیبنان کے اوپر, مڈل ایسٹ کی صورتحال کے اوپر. تو اس طرح دنیا کے 2 بلاکس, اور یہ اس میں تناظر ہے کہ ملٹری کا کنفلکٹ کس حد تک ایکسپینڈ ہو سکتا ہے, اسرائیل کے کیا عزائم ہیں, رشیا چائنا کتنی پوزیشن لے چکے ہیں, برکس کتنی پوزیشن لے چکا ہے, اور آگے کیا ہو سکتا ہے. تو یہ اس تناظر میں ہم نے آپ کے سامنے رکھا. آن گراؤنڈ اب تازہ ترین صورتحال آپ سے شیئر کرتے ہیں. بھرپور لڑائی اور ہر گھنٹہ بڑھتی ہوئی لڑائی, ایکسپینڈ ہوتی, جو ہم ایکویشن بنا رہے ہیں کہ ہر دن پچھلے دن سے زیادہ ایسکلیشن ہمیں دیکھنے کو مل رہی ہے. تو آج بھی وہی صورتحال ہے, کل سے آج بڑے حملے دیکھنے کو مل رہے ہیں. اور اس وقت نہاریہ پر بہت بڑا حملہ ہوا ہے. 50 راکٹ صرف نہاریہ پر داغے گئے, اور 100 کے قریب راکٹس نہاریہ اور ایکر دونوں پر ایک ساتھ فائر کیے گئے ہیں. اور یہ جو حساس ترین بیسز ہیں وہ کنٹینیوسلی انڈر اٹیک ہیں. حزب اللہ کا پلان یہی ہے کہ ان بیسز کو مکمل طور پر تباہ کیا جائے, اور فیکٹریز کو, اسلحہ فیکٹریز کو نشانہ بنایا جا رہا ہے, سپلائی لائنز کو نشانہ بنایا جا رہا ہے, ابھی پاور سٹیشنز کو نشانہ بنایا گیا ہے. بہت ساری سیٹلمنٹس اس وقت وہاں پر بجلی نہیں ہے. اسرائیلی آکوپیشن آرمی 50 راکٹس ور فائرڈ ٹورڈز نہاریہ ان دا لاسٹ سالوو. 50 راکٹس نہاریہ کے پر. A tough incident in نہاریہ due to the rockets fired from Lebanon. اسرائیلی میڈیا بتا رہا ہے کہ بہت ٹف انسیڈنٹ ہوا ہے, وہاں پر ہلاکتیں اور انجریز بہت زیادہ ہو گئی ہیں نہاریہ میں. یہ کوالٹیٹیو میزائلز ہیں جو بڑی کامیابی کے ساتھ جا کر آگے ہٹ ہو رہے ہیں. Several rockets were detected falling in Nahariya and the Western Galilee, causing damage to vehicles. بہت سارے راکٹس گرتے ہوئے ڈیٹیکٹ ہوئے ہیں, اور بہت ساری جو وہیکلز ہیں ان کو ڈسٹرائے کیا گیا ہے. اسرائیلی پولیس اس بات کو کنفرم کر رہی ہے کہ بہت ساری وہیکلز ڈائریکٹلی انڈر اٹیک آئی ہیں. اس کے علاوہ سینٹ جن بیس ہے, لوجسٹیکل بیس ایفیلیٹڈ ود دا ناردرن ریجن کمانڈ. وہ جو ناردرن کمانڈ ہے جو اصل میں حزب اللہ کے ساتھ جنگ لڑ رہی ہے, اس کی جو لوجسٹیکل بیس ہے ویری امپورٹنٹ, اس کو ہٹ کیا گیا. دیٹ از بٹوین نہاریہ سیٹلمنٹ اینڈ دا occupied city of Akkar with a large missile salvo. یہ ان دونوں شہروں کے درمیان میں واقع ہے. اس کو جناب نشانہ بنایا گیا. پھر سائرنز بلیئر میڈلی in the north reaching نہاریہ. وہ کہہ رہے ہیں میڈلی سائرنز, مطلب ایسے خوفناک انداز کے اندر جو ہے نا وہ سائرنز بجی چلے جا رہے ہیں. One of the rockets fired by Hezbollah at the نہاریہ area directly hit house in the settlement of Navit شائرہ. براہ راست جو گھر ہیں ان کو راکٹس جا کر ٹکرا رہے ہیں. نیوز آف انجریز ان دا ویسٹرن گلیلی ڈیو ٹو دا فالنگ آف راکٹس. اسرائیلی میڈیا انجریز کی جو رپورٹس ہیں وہ آ رہی ہیں. انجرڈ ایز اے ریزلٹ آف راکٹ فالنگ ان شیخ دنوم ان دا گلف آف ایکر, جو پورٹ ایریا ہے بیسیکلی حائفہ, ایکر اور نہاریہ تینوں کی جو بندرگاہیں ہیں وہ بھی انڈر اٹیک آئی ہیں. تو جو وہ گلف ایریا, جو پورٹ ایریا ہے ایکر کا, وہاں پر بھی براہ راست راکٹس آ کر گرے ہیں. بہت بڑی تباہی ہے جو ابھی ان 2 شہروں میں دیکھی جا رہی ہے. اور سفید کے اوپر بھی بہت بڑا حملہ ہوا ہے. میزائل ور سپوٹڈ فالنگ ان دا ویسینٹی آف حائفہ ا شارٹ وائل اگو. حائفہ میں بھی میزائل آ کر گرے ہیں. حزب اللہ ٹارگیٹس اسرائیلی بیس فائٹر جیٹس ایز اٹ وارڈز آف انویژن. اسرائیلی بیسز کو نشانہ بنا رہی ہے. فائٹر جیٹس جو آ رہے ہیں ان کے اوپر وہ میزائل بھی فائر کیے جا رہے ہیں. ہوٹلز کے اندر آگ لگی ہے. فائرز بروک آؤٹ ان سائڈ دا
ہربرت ہوٹل ان دا گلیلی ڈیو ٹو دا راکٹ لانچ فرام لیبنان. آگ جناب جو ان کے ہوٹلز ہیں وہاں جو ان ساحلی علاقوں میں ہے وہاں پر لگی ہوئی ہے. میزائل بیراج فرام لیبنان ٹورڈز دا ویسٹرن گلیلی. اسلامک ریزسٹنس ان لیبنان سیز اٹس فائٹر لانچ ا لارج سالوو آف راکٹس ٹارگیٹنگ دا آکوپائڈ سٹی آف سفید. لارج سالوو اسی طرح سفید جیسے نہاریا اور ان پر حملہ کیا گیا, سفید پر بھی حملہ ہوا ہے, یہاں پر بھی راکٹس گرے ہیں. پھر آپ دیکھیے راکٹس شارپنل اینڈ پاور آؤٹریج, وہاں پر راکٹس بھی گر رہے ہیں, شارپنل بھی گر رہے ہیں اور پاور آؤٹریج بھی دیکھی جا رہی ہے. یہ جناب ہیتزور اور باقی بہت سارے سیٹلمنٹ سے خبریں ہیں کہ فالنگ آف راکٹس, شارپنل ڈیمیج اینڈ پاور آؤٹریجز. تو اس طرح بجلی بھی وہاں پر غائب ہو چکی ہے. بہت سارے سیٹلمنٹس کے اندر براہ راست ان بجلی لائنوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے. اگر آن گراؤنڈ لیبنان بارڈر سے آپ کو بتائیں تو اس وقت وہ بتا رہے ہیں ایتل شب میں بہت بڑے کلیشز آن گوئنگ ہیں, اس وقت جاری ہیں. اور مرکاوا ٹینک کو تباہ کیا گیا ہے, یہ جناب اندر داخل ہونے کی کوشش کر رہا تھا. کاز اٹ ٹو برن اینڈ کلنگ اینڈ وونڈنگ اٹس کریو, اس کا جو عملہ ہے وہ بھی مارا گیا. اس کے علاوہ وائلنٹ کلیشز بتا رہے ہیں کہ اڈیسا کے ایریا میں جاری ہیں اینڈ ٹارگیٹنگ دا آکوپیشن سپلائی لائنز ان دا ریجن, سپلائی لائن کو بھی ساتھ ساتھ حملہ کیا جا رہا ہے. اسموک رائزز فرام دا بارڈر ٹاؤن آف تھلاتین ہوز آؤٹسکرٹس وٹنس کلیشز بٹوین دا ریزسٹنس اینڈ دا آکوپیشن فورسز. اس کے علاوہ جو تھلاتین کا ایریا ہے وہاں پر بھی وہ بتا رہے ہیں کہ کلیشز ہو رہے ہیں اور دھواں اٹھتا ہوا جو ہے وہ ہمیں نظر آ رہا ہے. تو یہ تازہ ترین تفصیلات ہیں اور بہت بڑے بڑے ایونٹس, بہت بڑی بڑی خبریں آ رہی ہیں, آن گراؤنڈ بھی آ رہی ہیں. اور جو برکس نے اب اعلان کر دیا ہے کہ ہم ورلڈ آرڈر بدلنے جا رہے ہیں, تو اب تو یہ کھلی جنگ شروع ہو گئی ہے. تو وہاں پر بھی بہت بڑی ڈیولپمنٹس اور ملاقاتیں اور امپلیمنٹیشنز وہ شروع ہو گئی ہیں. تو یہ تفصیلات آپ کے ساتھ جاری رکھیں گے. آپ اپنی رائے ضرور آگاہ کریں. جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے ریکویسٹ کریں گے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.